بسم الله الرحمن الرحيم حديث نمبر 19 رحم کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من لا يرحم لا يرحم ترجمہ جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا اس حدیث کو بخاری اور مسلم میں روایت کیا گیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ اور ارشاد فرمایا من لم يرحم صغيرنا ولم يؤقر كبيرنا فليس منا یعنی جو شخص چھوٹوں پر رحم اور بڑوں کی تعظیم نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رحم کرنے کی جو فضیلتیں بیان فرمائی ہیں ان میں سے ایک اہم فضیلت کسی یتیم بچے پر رحم کرنے کے بارے میں بیان فرمائی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم زمین والوں پر رحم کرو تم پر آسمان والا رحم کرے گا حدیث مبارکہ ہے ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء تم ان لوگوں پر رحم کرو جو زمین میں ہیں تم پر وہ رحم کرے گا جو آسمان میں ہیں اسی حدیث کا مفہوم مولانا حالی نے بڑے خوبصورت انداز میں بیان فرمایا ہے خدا رحم کرتا ہے نہیں اس بشر پر خدا رحم کرتا ہے نہیں اس بشر پر نہ ہو درد کی چوٹ جس کے جگر پر کرو مہربانی تم اہل زمین پر کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر خدائے عز و جل ہمارے اندر اپنی پسندیدہ صفات پیدا فرمائے تاکہ ہم معاشرے کے افراد کے لیے باعث رحمت و سکون بن جائیں اور آخرت میں بھی کامیابی سے ہم کنار ہوں آمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ